ناظرین السلام علیکم، روشن خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آغاز کرتے ہیں حدیث مبارکہ سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی نیند سے بیدار ہو تو وہ تین بار ناک جھاڑے، کیونکہ شیطان اس کے نتنوں میں رات گزارتا ہے۔ حدیث مبارکہ صحیح مسلم۔ آگے بڑھنے سے پہلے نظر ڈالتے ہیڈ لائنز پر۔ شی ٹیمز کی کارکردگی شاندار، کئی شکایتوں کی کامیاب ایکسوی، ایک ماہ کی کارکردگی کی رپورٹ پیش، سی پی کارتکیا کا اجلاس۔ پرامن انتخابات کی تکمیل میں عوام کا اہم رول، تین مرحلوں کے گرام پنچایت انتخابات کی پرامن تکمیل، سی پی نے عوام سیاسی قائدین سے اظہار تشکر کیا۔ ڈویژن 36 میں بلدی مسائل کا انبار، عوام ہر طرح کی بلدی سہولتوں سے محروم، ان کا سوال ہے کہ ہم جواب کس سے طلب کریں۔ بڑا بازار میں ٹریفک کا سنگین مسئلہ، چوراہے پر ٹریفک کانسٹیبل کے خدمات اور سگنل کی تنصیب لازمی، پریشان عوام نے مسئلے کی ایکسوی کا کیا مطالبہ۔ اب پیش ہے خبروں کی تفصیل۔ محترم ناظرین، جس وقت یہ نیوز نشر ہو رہی ہے، دلی میں ایم پی کویتا کو بیسٹ پارلیمنٹرین ایوارڈ دینے کے لیے پروگرام جاری ہے۔ فخر نظام آباد کے کویتا کو روشن ٹی وی ایڈیٹر محمد نعیم قمر اور عملے کی جانب سے مبارکباد پیش کی جاتی ہے۔ ضلع کی عوام کے لیے ایک شاندار اعزاز کی بات ہے کہ آج دلی میں منعقدہ ایک شاندار تقریب میں ایم پی کویتا کو بیسٹ پارلیمنٹرین ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے۔ یہ بات انتہائی قابل فخر ہے کہ پہلی بار ضلع نظام آباد کو یہ فخر حاصل ہو رہا ہے۔ اس اعزاز کے حصول میں روشن ٹی وی انتظامیہ بالخصوص ایڈیٹر محمد نعیم قمر، اینکرز اسرا نفیس، ناز مرزا، ویڈیو ایڈیٹر محمد عامر اور کیمرامین رپورٹر سید عارف علی کی جانب سے رکن پارلیمان فخر نظام آباد کلوہ کنٹلہ کویتا کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد دی جاتی ہے۔ ایم پی کویتا کو ایوارڈ کے لیے ایک شاندار تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں شرکت کے لیے ضلع کے اقلیتی قائدین دلی پہنچے ہیں اور اس تقریب میں شریک ہیں، جن میں ایس اے علیم ریٹکو چیئرمین، محمد عبد القدوس کارپوریٹر، میر مجاز علی، سابق ڈپٹی میئر حافظ محمد لائقان، رکن ریاستی حج کمیٹی نوید اقبال، ضلع صدر ٹی آر ایس اقلیتی سیل عبد الحلیم خمار، ڈائریکٹر مارکیٹ کمیٹی ڈاکٹر اختر نوڈا ڈائریکٹر کے علاوہ ٹی آر ایس قائدین عبد المتین جبلی، محمد سمیر احمد سینئر قائد، محمد انور قائد ٹی آر ایس اور میر ممتاز علی عرف اجو بھی شامل ہے۔ ضلع میں گرام پنچایت کے تینوں مرحلوں کی پرسکون و پر امن تکمیل، سی پی کارتکیا نے سیاسی جماعتوں کے قائدین اور کارکنوں کے علاوہ خصوصاً عوام سے دلی اظہار تشکر کیا۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس نے سخت سیانتی انتظامات کیے تھے، مگر عوام کا تعاون بھی قابل ستائش رہا۔ نظام آباد ڈویژن میں گرام پنچایت کے تیسرے مرحلے کے انتخابات پر امن تکمیل ہوئے۔ ان انتخابات کو لے کر پولیس پر بھاری انتظامی ذمہ داری عائد تھی۔ پرامن انداز میں رائے دہی اور ووٹرز کے تحفظ اور پولنگ مراکز پر غیر جانب دارانہ رائے دہی اور دھاندلیوں کی روک تھام کی ذمہ داری پولیس پر عائد تھی، لہذا پولیس کی بھاری جمعیت انتخابی ڈیوٹی پر مامور تھی۔ اور پھر 30 جنوری کو تیسرے اور آخری مرحلے کے گرام پنچایت انتخابات تکمیل پا چکے ہیں اور ضلع میں تکمیل پائے تینوں مرحلے انتہائی پرسکون اور پر امن طور پر تکمیل پائے ہیں۔ اس میں عوام کا زبردست تعاون و دلچسپی شامل تھی۔ عوام نے انتہائی نظم و ضبط کے ساتھ بڑے پیمانے پر رائے دہی میں حصہ لیا، جس کی وجہ سے ہی رائے دہی کا عمل انتہائی پرسکون و پر امن رہا۔ کمشنر پولیس نے پر امن رائے دہی پر تمامی سیاسی جماعتوں کے قائدین اور کارکنوں کے علاوہ عوام سے دلی اظہار تشکر کیا۔ کمشنر پولیس نے کہا کہ بعض مقامات پر چھوٹے موٹے واقعات کی وجہ سے ماحول بگڑ سکتا تھا، مگر پولیس نے اپنی چوکسی سے حالات کو قابو میں رکھا۔ انہوں نے تمام پولیس عہدیداروں اور ملازمین کی بھی زبردست ستائش کی، جنہوں نے پوری فرض شناسی سے اپنی خدمات انجام دی اور حالات کو مکمل اپنے کنٹرول میں رکھا۔ ضلع میں 6 شی ٹیم سرگرم، کئی شکایتوں کی سماعت و ایکسوی،
کمشنر پولیس نے بتایا کہ خواتین کی شکایتوں کی سماعت کرنے اور ان کی ایکسوی میں یہ ٹیمیں سرگرم ہیں۔ ایک ماہ میں ان کی کارکردگی قابل ستائش رہی۔ عوام بالخصوص خواتین سے ان ٹیموں کے خدمات سے استفادہ کرنے کی انہوں نے خواہش کی۔ کمشنر آف پولیس کارتکیہ نے ضلع بھر میں خدمت انجام دینے والی شی ٹیمز کے ساتھ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے بتایا کہ ضلع کے 3 ڈویژن نظام آباد، بودھن اور آرمور میں 6 ٹیموں کی تشکیل عمل میں لائی گئی۔ ہر شی ٹیم کا انچارج ایس آئی رینک کا عہدیدار ہوتا ہے۔ ان 3 ڈویژنوں میں 6 شی ٹیمیں خدمات انجام دے رہی ہے۔ ہراسانی کا شکار خواتین کی مدد کے لیے یہ شی ٹیمیں سرگرم ہیں اور ان کی خدمات سے خواتین استفادہ بھی کر رہی ہے۔ ازواج زندگیوں میں پریشان جوڑوں کی بھی یہ ٹیمیں کونسلنگ کرتی ہے اور عدم ایکسوی پر مقدمات بھی درج کیے جاتے ہیں۔ 1 جنوری تا 31 جنوری تک شی ٹیم کی کارکردگی قابل لحاظ رہی۔ اس درمیان ایک ماہ میں مختلف مقامات پر شکایتوں کی سماعت کی گئی، کاؤنسلنگ بھی ہوئی اور مقدمات بھی درج کیے گئے۔ سی پی نے بتایا کہ نظام آباد ڈویژن کی حدود میں 1 شکایت پر کاؤنسلنگ کی گئی، آربور میں 1 شکایت پر مقدمہ درج کیا گیا، جبکہ بودھن میں 3 الگ الگ شکایتوں میں 2 میں کاؤنسلنگ کی گئی اور 1 شکایت پر 5 افراد پر مقدمہ درج کیا گیا۔ کمشنر پولیس نے مظالم کا شکار خواتین کو ہدایت دی کہ اگر ان کو مشکلات و مسائل کا سامنا ہو تو وہ ڈائل 100 پر فون کر کے پولیس کی مدد حاصل کر سکتی ہے۔ سری گونڈہ منڈل کے سرکاری دواخانے کی ضلع میڈیکل اینڈ ہیلتھ آفیسر نے اچانک تنقید کی، بعد ازاں ایک اجلاس منعقد کیا اور عملے کو فرش شناسی سے خدمات انجام دینے کی ہدایت دی۔ سری گونڈہ منڈل کے سرکاری دواخانے کا اچانک دورہ کرتے ہوئے ڈی ایم این ایچ او نظام آباد سدرشنم نے تنقید کی۔ انہوں نے دواخانے کے تمام ریکارڈز، طبی آلات اور دواخانے کی صورتحال کا جائزہ لیا اور میڈیکل آفیسر، اسٹاف نرسز و دیگر عملے کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے اس اجلاس میں ڈاکٹر سر عملے کو ہدایت دی کہ وہ اپنے فرائض پر مکمل توجہ دے۔ انہوں نے بتایا کہ موسم سرد ہے اور اس میں بار بار تبدیلیاں آ رہی ہے جس کا عوام کی صحت پر اثر پڑ سکتا ہے اور عوام کو مختلف امراض لاحق ہو سکتے ہیں، لہٰذا صحت عامہ پر خصوصی توجہ دی جائے اور بر وقت علاج فراہم کیا جائے اور ہنگامی حالات میں بھی عملہ دواخانے میں موجود رہے۔ ساتھ ہی انہوں نے ہدایت دی کہ حاملہ خواتین پر خصوصی توجہ مرکوز کی جائے اور ان کے ساتھ شائستہ رویہ اختیار کیا جائے اور مناسب علاج و ادویات فراہم کی جائے۔ ان حاملہ خواتین کو تمام سرکاری اسکیمات سے واقف کروایا جائے اور اس سے استفادہ بھی کروایا جائے۔ جی ایم این ایچ او نے کہا کہ فرائض سے غفلت برتنے والے کسی بھی عہدیدار یا ملازم کو قطعی بخشا نہیں جائے گا اور ان کے خلاف سخت کاروائی کی جائے گی۔ ప్రజలకు కోరేది ఏంటంటే వాళ్ళు వ్యక్తిగత పరిశుభ్రత పాటించి ఫ్రీక్వెంట్ గా ఆహారం పౌష్టికాహారం తీసుకొని ఓవర్ క్రౌడ్ ఉన్న ప్లేస్ లో వెళ్లకుండా వ్యక్తిగత పరిశుభ్రత పాటించిన తర్వాత సెల్ఫ్ ప్రొటెక్షన్ చేసుకుంటే ఈ స్వైన్ ఫ్లూ అనేది నివారించవచ్చు అనే ఉద్దేశంతో ఈ ప్రజలను కోరడం జరుగుతూ ఉంది۔ 30 జనవరి సర్కారీ దవాఖానా వ నిజామాబాద్ మెడికల్ కాలేజ్ మే ఖిద్మత్ అంజామ్ దేనే వాలే డాక్టర్ రాజేంద్ర ప్రసాద్ వజీఫే పర్ సబక్ దోష హో గయే۔ సర్కారీ దవాఖానే మే ఉన్కి విదాయి తక్రీబ్ మునక్కిద్ హుయీ ఔర్ ఉన్కి ఖిద్మత్ కా ఎత్రాఫ్ కర్తే హుయే సతాయిష్ కీ గయీ۔ ఉన్హోనే తక్రీబ్ కే ఇన్కాద్ పర్ ఇజ్హార్ తషక్కుర్ కియా۔ ضلع سرکاری دواخانہ نظام آباد و میڈیکل کالج میں خدمات انجام دینے والے سرجن پروفیسر اینڈ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر راجندر پرساد وظیفے پر سبکدوش ہو گئے۔ اس موقع پر ان کے اعزاز میں ایک ودائی تقریب منعقد کی گئی اور ان کی خدمات کا اعتراف کیا گیا اور ان کی خدمات کو قابل تحسین بتایا گیا۔ اس ودائی تقریب میں سرکاری دواخانہ نظام آباد کے سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر راملو اور ڈاکٹر گوپال سنگھ کے علاوہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ مہاراج اور آر ایم او جلگم ترپتی راؤن نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ ڈاکٹر راملو نے کہا کہ ڈاکٹر راجندر پرساد نے پوری ایمانداری اور فرش شناسی سے اپنی خدمات انجام دی ہے، اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ڈاکٹر راجندر پرساد نے سرکاری دواخانے میں سرجن اور میڈیکل کالج میں پروفیسر اور ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ کی حیثیت سے طویل خدمات انجام دی ہے۔ انہوں نے اپنی ودائی تقریب اور تہنیت پر تمام سرکاری دواخانہ اور میڈیکل کالج کے عملے سے دلی اظہار تشکر کیا۔ ఉన్నప్పుడు అందరూ వచ్చి కంఫర్ట్ గా పని చేసిన టీమ్ సింగ్ సార్ అండ్ హి ఇస్ వెరీ ఎఫెక్షనేట్ సో యూస్ టు గైడ్ us. సో ఈ కాలేజ్ స్టార్ట్ అయినప్పుడు సార్ ఏమో కమిషన్ సైడ్ సూపర్నెంట్ అండ్ ఐ వాస్ ద సూపర్నెంట్ ఆన్ డిఎంఈ సైడ్. సో మేము ఇద్దరం చాలా కృషి చేసేవాళ్ళం దీనికి రావాలని. సో రాహుల్ సార్ లేరనుకుంటా ఇప్పుడున్న హౌస్ సర్జన్స్
یہاں پر لیتے ایک مختصر سا وقفہ. ریایتی فیس میں حیدرآباد طرز پر بہترین علاج. بھنڈاری گروپس کا وجے لکشمی ہاسپٹل خلیل واڑی نظام آباد. خصوصی نسوانی علاج جیسے حمل کا نہ ٹھہرنا, بچے دانی کے مسائل کے تشفی بخش علاج کے لیے 15 سالہ تجربے کا ڈاکٹر بھنڈاری سجاتا ایم ڈی ڈی جی او کی خدمات سے استفادہ حاصل کریں. بالخصوص حاملہ خواتین کے فٹنس, بی پی, استھما, ڈائبٹیز, پانی کی کمی, حمل کے نقائص پر خصوصی توجہ مرکوز کی جاتی ہے. نارمل ڈیلیوری, آپریشن ڈیلیوری, اسکوپیکٹمی, کیموپیکٹمی کی سہولتیں ہمارے ہسپتال میں موجود ہیں. لیپروسکوپی کی تربیت یافتہ ڈاکٹر, انفریڈیو ایڈوانس ٹیکنالوجی سے آراستہ ہاسپٹل. فیملی پلاننگ کروا چکی خواتین اگر پھر سے بچے کی خواہش مند تو ہم سے رب پیدا کر. صاف ستھرا ماحول, کشادہ کمرے, لفٹ کی سہولت, جدید وسیع طبی آلات سے لیس آپریشن تھیٹر و لیب کے علاوہ فارمیسی کی سہولت دستیاب ہے, تو پھر ضرور رب پیدا کر. بھنڈاری گروپ کا وجے لکشمی ہاسپٹل, نزد راجیو گاندھی آڈیٹوریم, روبرو ریڈ کراس بلڈ بینک, خلیل واڑی, نظام آباد. خصوصی اعلان, ہر جمعہ کو مفت تشخیص کی سہولت سے استفادہ کریں. اور ساتھ ہی سرکاری ملازمین کے لیے ری ایمبرسمنٹ کی سہولت فراہم کی جاتی ہے, تو پھر ضرور رب پیدا کریں. اسٹار ہوٹل وقف کمپلیکس, اسٹیشن بازار, نظام آباد, جہاں بلیک ٹی, گرین ٹی, ہنی ٹی اور دیگر حمایت خان کی چائےوں اور بیکری اشیاء سے لطف اندوز ہو سکتے. اسٹار عربین شورما و جوس سینٹر, نزد ایچ پی گیس روبرو, تلک گارڈن اسٹیشن روڈ, نظام آباد, جہاں لذیذ و مخوی شورما سے آپ اپنے ذائقوں کی تکمیل کر سکتے. ہماری خدمت اور ذائقوں نے اپنا ایک زبردست مقام بنایا. آپ بھی ایک بار ضرور تشریف لائیں. اسٹار ہوٹل اور اسٹار عربین شورما و جوس سینٹر, اسٹیشن روڈ, نظام آباد. ریایتی فیس میں انتہائی معیاری علاج, ایک ایسا مرکز جہاں اعتماد سے علاج کروایا جا سکتا ہے. حیات ہاسپٹل, میٹرنیٹی و جنرل ہاسپٹل, خصوصی نسوانی علاج جیسے حمل کے نقائص, بچے دانی کے مسائل اور دیگر نسوانی امراض کا تشفی بخش علاج. تجربے کار ماہر ڈاکٹر لبنہ نوشین, گائناکولوجسٹ کی خدمات. زچگی کے مواقع پر ہر مشکل و خطرے کا بخوبی سامنا کرنے کی صلاحیت. اس کے علاوہ معروف ماہر ڈاکٹر خواجہ معین الدین, ایم ڈی فزیشین, اسپیشلسٹ ہائپر ٹینشن و ڈائبٹیز. اس کے علاوہ دیگر امراض کے یقینی و تشفی بخش علاج کے لیے ان ماہر ڈاکٹروں کی خدمات سے استفادہ کریں. صاف ستھرا ماحول, کشادہ وارڈ و کمرے, لفٹ کی سہولت, جدید و اسی طبی آلات سے لیس آپریشن تھیٹر اور لیب کے علاوہ فارمیسی کی سہولت اور خوش اخلاق اس دواخانے کی اہم خصوصیت. تو پتہ یاد رکھیے, حیات ہاسپٹل, میٹرنیٹی و جنرل ہاسپٹل, نز بھارت لیب بلڈنگ, روبرو بس اسٹینڈ لینڈ, خلیل واڑی, نظام آباد. فون نمبر نوٹ کریں 0842-224577. معیاری و تعلیم یافتہ رشتوں کو استوار کرنے والا ایک باعتماد مرکز, مسرت پیامات سینٹر, ابراہیم کمپلیکس, احمد پورا کالونی, نظام آباد. الحاج محمد منیر الدین اور محمد فہیم آپ کی خدمت کے لیے منتظر. ہمارے پاس اعلیٰ تعلیم یافتہ ایم بی بی ایس, بی ڈی ایس, بی یو ایم ایس, ایم ٹیک, بی ٹیک اور دیگر ڈگری یافتہ لڑکے اور لڑکیوں کے رشتے موجود ہیں. لڑکیوں کو دکھانے کا بھی ہمارے سینٹر پر نظم کیا جاتا ہے. انتہائی اعتماد کے ساتھ آپ ہمارے خدمت سے استفادہ کر سکتے ہیں. پتہ ایک بار پھر نوٹ فرما لیں, مسرت پیامات سینٹر, ابراہیم کمپلیکس, احمد پورا کالونی, مین روڈ, نظام آباد. سیل فون نمبر 8179702150 یا 7893867184.
وقفے کے بعد آپ کا استقبال ہے اور بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ ایٹپلی منڈل میں کنٹی ویلگو اسکیم کے تحت آئی کیمپس کا انعقاد، منڈل مستقر پر کیمپ کامیاب رہا۔ ایچ ای او آفیسر کا بیان، انہوں نے بتایا کہ آئندہ کیمپ موزا کنہ پلی میں منعقد ہوگا۔ ایٹپلی منڈل میں ریاستی حکومت کی اہم اسکیم کنٹی ویلگو کے تحت آئی کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ یہ پروگرام انتہائی کامیابی سے ہمکنار ہو رہا ہے۔ قبل ازیں منڈل مستقر پر دو روزہ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا تھا۔ ایچ ای او آفیسر راملو نے بتایا کہ اس کیمپ سے 400 افراد نے استفادہ کیا اور اپنی آنکھوں کی تشخیص کروائی۔ متاثر افراد کو چشمے و ادویات فراہم کی جا رہی ہے اور بہت زیادہ متاثر افراد کا آپریشن بھی کروایا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ موزا کنہ پلی میں 9 روزہ آئی کیمپ منعقد ہوگا۔ ఈ బాపునగర్ గ్రామంలో 483 మంది ప్రజలు ఉండగా 2 రోజులు క్యాంప్ జరపడం జరుగుతున్నది। ఈ 2 రోజుల భాగంగా ఈరోజు ఈ గ్రామంలో ఉన్నటువంటి వాళ్ళందరికీ మా ఆశ ద్వారా చాటింపు చేయడం జరిగింది। ప్రతి గ్రామంలో ఉన్నటువంటి మందిరాల్లో కూడా మేము పలు చెప్పడం జరిగింది। అందులో భాగంగానే ఈ గ్రామ ప్రజలు సద్వినియోగం చేసుకోవాలి। నెహ్రూ పార్క్ సే ఆరా చౌరాహా జానే వాలీ ఆజమ్ రోడ్ బడా బజార్ పర్ లక్ష్మీ మెడికల్ కే ఖరీబ్ ట్రాఫిక్ కా సంగీన్ మసలా, అవామ్ బే ఇంతహా ముష్కిలాత్ కా షికార۔ ٹریفک مسئلے کی ایکسوی کے لیے ٹریفک کانسٹیبل کو متعین کرنے اور چوراہے پر سگنل نصب کرنے عوام کا مطالبہ۔ بڑا بازار اعظم روڈ پر لکشمی میڈیکل کے قریب واقع چوراہا ٹریفک کے مسائل کا شکار ہو رہا ہے۔ یہاں کی دکانوں کے پاس لوگ بے ہنگم انداز میں پارکنگ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے پہلے سے ہی تنگ سڑک مزید تنگ ہو رہی ہے اور ٹریفک کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ لیکن ٹریفک کا سب سے اہم مسئلہ چوراہے پر پیش آ رہا ہے۔ اعظم روڈ پر بھاری ٹرافک ہوتا ہے اور دوسری طرف پھلانگ اور گاجل پیٹ کے سم سے بھی بڑی تعداد میں گاڑیوں کی آمد رفت رہتی ہے۔ اس ٹرافک کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی ٹرافک پولیس ملازم موجود نہیں رہتا اور ہر شخص کو پہلے نکل جانے کی جلدی ہوتی ہے، جس کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ٹرافک پھنس جاتی ہے اور ٹرافک جام و معطل جیسی صورتحال درپیش ہوتی ہے۔ یہ صورتحال دن بھر میں کئی بار پیش آتی ہے، جس کی وجہ سے عوام کو زبردست مسائل پیش آ رہی ہیں۔ بالخصوص ہنگامی حالات کا شکار افراد تو اس سے بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ اس حساس مسئلے کی ایکسوی کے لیے محکمہ ٹرافک پولیس اور ضلع ارباب مجاز کو خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ عوام کا مطالبہ ہے کہ اس چوراہے پر ٹرافک کانسٹیبل کو متعین کیا جائے اور ساتھ ہی اس چوراہے پر سگنل نصب کیا جائے، تاکہ ٹرافک میں نظم پیدا ہو اور عوام کو مشکلات و مسائل سے نجات ملے۔ جواسال ٹی آر ایس خالد جاوید کی جانب سے غریب افراد کے وظیفوں کی کاروائی، انہوں نے کہا کہ نظام کالونی میں کئی مستحق افراد وظیفے سے محروم ہیں۔ اطلاع پر انہوں نے کاروائی کی، جلد ہی ان غریب افراد کو وظیفہ منظور کروایا جائے گا۔ انہوں نے مستحق افراد سے خواہش کی کہ ان سے رب پیدا کرے۔ ڈیویژن 39 کے جواں سال ٹی آر ایس قائد سید جاوید انسانی ہمدردی کی بنیاد پر سرگرم خدمت انجام دے رہے ہیں۔ وہ گزشتہ کئی سالوں سے ٹی آر ایس سے وابستہ ہیں اور عوامی خدمت انجام دیتے آ رہے ہیں۔ وہ اس خدمت کا کوئی معاوضہ نہیں لیتے، بلکہ بعض غریب افراد کے اخراجات کا بوجھ بھی خود ہی اٹھا لیتے ہیں۔ اس بار انہوں نے 8 انتہائی غریب افراد کے وظیفوں کے لیے درخواستیں داخل کی اور اس کاروائی میں ہونے والے پورے اخراجات کا بوجھ بھی انہوں نے اٹھایا۔ غریب و بے سہارا افراد نے ان کی ستائش کی اور دعاؤں سے نوازا۔ جاوید نے نظام کالونی و دیگر علاقوں کے غریب افراد سے خواہش کی کہ وہ اپنے مسائل کی ایکسوی کے لیے ان سے رجوع ہو۔ ہمارے نظام کالونی میں صاحب بہت غریب لوگ ہیں، ہم کر کے کھانے والے ہیں صاحب، محنت مزدوری کرنا تو پلنا ہے۔ تو ہمارا بچہ گلی کا، ہمارا لیڈر جاوید بیٹا، ہمارا بچہ جو بھی کاما کر رہے ہیں، ہمارے وظیفے کے کاما کر رہے کر کے دے رہے، انہوں جلد سے جلد جو فری میں کر رہے انہوں، ہماری گزارش سن لیجیے صاحب، جلدی ہمارے وظیفے کو۔ ہم نظام کالونی میں رہتے، ابھی تک ادھر کوئی بھی ہمارا وظیفہ نہیں بنا ہے ہمارے اماں کا، اب ہم بنا انہوں جاوید بنا کے دے رہے ہمارے اماں کو۔ ہمارے اماں کو بیٹے نہیں ہیں، کوئی نہیں ہے، میرے کنے ہیں، اب 4-5 سال سے ہمارے کنے چاہے اندھے ہیں، انہوں ان کو وظیفہ نہیں بنا ہے، اب جلد انہوں بنا کے دے رہے ہمارے کو، ان کا شکریہ۔ نظام کالونی ڈویژن نمبر 59 کی عوام کے جو پچھلے مسئلے تھے وظیفے کے، تقریباً 8 جنوں کے وظیفے کے اپلیکیشن دینے کو آیا جی آپ نے بلدیہ آفس میں، الحمدللہ ہو گیا انشاءاللہ، ایک اپنے مہینے دو مہینے میں کیسا بھی ان لوگوں کے پاس وظیفے چالو ہو جائیں گے۔ آپ لوگوں سے عوام کی جو بات ہے، وہاں کی عوام بہت غریب ہے، کرنا تو کھانا ہے وہاں کے لوگوں کو، اس کیسے جو ہے میں خود میرے پیسوں سے
जितने भी आठ जनों जो है, आठ दस जो लोग पूरे टोटल उनका वजीफा मैं मेरी तरफ से मैं दे रहा हूँ उन लोगों को बना के, और जिसके भी अगर वजीफे नहीं आए या पेंशन नहीं आया तो मैं आप लोग हमें करने लागे दो, मैं इंशाल्लाह मैं मेरी तरफ से करके दे दो। खाना कॉलोनी, लतीफ़ कॉलोनी, इनारे कॉलोनी, भगत कॉलोनी, अर्थापल्ली, जितनी भी आवाम जो मेरा एरिया जितना आता है, जितनी भी आवाम है, जितना का जो जो लोगों का अगर वजीफा नहीं बना, अगर वजीफा नहीं आ रहा, कुछ प्रॉब्लम है तो आप लोग हमें कर लागे दीजिए, इंशाल्लाह जल्द से जल्द कुछ अमल होगा। डिवीजन 36 की तबाह हाल बल्दी सूरत हाल, आवाम परेशानी का शिकार। सवाल उनका ये है कि हम किससे सवाल करें, कोई पुरसाने हाल नहीं। बल्दिया के पास अमले की कमी और आवाम की जिंदगियां अजरन हो गई। देखिए एक खसूसी रिपोर्ट रोशन टीवी की। डिवीजन 36 की नाखुश बल्दी सूरतेहाल का जिम्मेदार किसको करार दे, कॉर्पोरेटर को या अरबाब मजाज को या फिर बल्दी ओहदेदारान व मुलाजमीन को। डिवीजन 36 निजामाबाद शहर का सबसे बदकिस्मत स्लम इलाका है, जहां गरीब अवाम की भारी अक्सरियत बसती है। चूंकि इस इलाके के लोग गरीब व बेबस है, इसलिए उनका कोई पुरसाने हाल नहीं और यह इलाका तमाम तर बल्दी सहूलतों से यकसर महरूम है। ऐसा लगता है कि इसमें इंसान ही नहीं बसते, लिहाजा बल्दी हुकाम इससे तवज्जो देने की जहमत ही गवारा नहीं करते, या फिर यहाँ के इंसानों की कोई अहमियत नहीं है, या फिर उनको इस मुल्क का शहरी ही नहीं समझा जा रहा हो। यह इलाका तमाम तर सहूलतों बशमुल पीने के पानी और सफाई के नज्म तक से महरूम है। यहाँ के अवाम का सवाल ये है कि हमारा कसूर क्या है, हमें किस बात की सजा दी जा रही है और आखिर हम किस से फरियाद करें। आइए इस इलाके के मसाइल पर नजर डालते हैं। यहाँ का सबसे बड़ा मसला पीने के पानी का है। इस इलाके में वाकई कई बस्तियों में पब्लिक नल नहीं है और ना ही मकानों में पीने के पानी के कनेक्शन और ना ही वाफर तादाद में बोरवेल या पंप्स हैं। इस इलाके में चंद बोरवेल नजर आते हैं जो कुछ तो तहफ़्फ़ुज़ ख़त्मे नबुव्वत तंजीम ने डलवाए हैं तो कुछ मुख़य्यर हजरात ने। उन बोरवेल्स को बल्दिया के बोरवेल समझने की गलत फहमी मत पैदा कर लीजिए, लेकिन बेशतर बोरवेल सत्याब में कमी की वजह से नाकारा हो चुके हैं। मुकामी अवाम ने बताया कि उनको बनाने के लिए बल्दी अमला भारी रकम तलब करता है। इस इलाके को पानी की सरबराही का वाहिद जरिया टैंकर से, जिसके ताल्लुक से अवाम का कहना है कि वो कई मन्नतों और मुरादों के बाद 4 या 5 दिन में एक बार नजर आता है और उस दिन वहाँ के लोग ईद जैसी खुशी मनाते हैं और कुछ दिन उनके घर में पानी दिखाई देता है और इस पानी को 5 से 6 दिन रख कर इस्तेमाल किया जाता है और पीने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। मुकामी अवाम ने बताया कि टैंकर के लिए पैसे देने पड़ते हैं, ना देने पर टैंकर को लाने से ड्राइवर इनकार करता है और बदतमीज रवैया भी अख्तियार करता है। ऐसा नहीं है कि महकमा बल्दिया ने इस इलाके में कुछ भी काम नहीं किया, बल्कि बल्दिया ने कुछ काम किए हैं और बाज इलाकों में उसने पीने के पानी की पाइपलाइनों की तंसीब अमल में लाई है। ये और बात है कि ये पाइपलाइन कई जगह से टूट फूट का शिकार और मखदूश हो चुकी है। इसमें से तमाम पानी बह जाता है और बचा हुआ पानी लोगों के मकानों तक पहुँच जाता है, मगर ये पानी आलूदा रहता है और इसमें नालियों का गंदा पानी भी शामिल हो जाता है। इस इलाके में बसने वाले अफराद को शायद बल्दी हुकाम इंसानी नहीं मानते, लिहाजा इस इलाके में सफाई पर कोई तवज्जो नहीं दी जाती, लिहाजा गंदगी और कचरे के अंबार जगह जगह बआसानी नजर आते हैं और यहाँ के अवाम को उसकी आदत भी हो चुकी है। ये और बात है कि
نظام آباد بلدیا کے عہدیداروں کے اگر جانوروں کو بھی یہاں باندھا جائے تو وہ اس گندگی سے مر جائیں گے، مگر ڈویژن کی عوام کی مجبوری ہے کہ وہ تمام تکالیف کو جھیل کر زندہ رہنے کی عادی بن چکی ہے۔ اس علاقے میں کچرے کے انبار اور اس پر کھیلتے کودتے کتے اور خنزیر بلدیا کی کارکردگی کو شاباش کہتے نظر آتے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ اس ڈویژن میں جو کافی وسیع و عریض علاقہ اور بے شمار بستیوں سے وابستہ ہے، یہاں پر صفائی عملے کے نام پر صرف 3 لیبر کام کرتے ہیں جو کہ سال میں ایک بار ہی کسی علاقے کی صفائی کر سکتے ہیں، لہٰذا ہر علاقے کو سال میں شاید ایک بار ہی صفائی کا موقع حاصل ہو، لہٰذا کچرے کے انبار جمنے تھے وہ جمع ہیں، ان سے شدید تعفن بھی پھیل رہا ہے۔ اور لازمی بات ہے کہ اس علاقے کے بزرگ اور کم سن بچے وبائی امراض کا شکار ہو، اور وہ ہو بھی رہے ہیں، اور اس علاقے کی عوام کی آمدنی کا بڑا حصہ دواخانوں کی نظر ہی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ برقی پولز اور برقی تاروں کی بھول بھلیا بھی عوامی زندگیوں کے لیے خطرہ بن چکی ہے۔ اس ڈویژن میں بلدیا کی کارکردگی کو شرمناک نہیں تو افسوسناک ضرور کہا جا سکتا ہے۔ ضرورت ہے کہ بلدی حکام انسانیت کے جذبے سے کام لے۔ آج کی تیز و مختصر خبریں۔ آگر میونسپل آفس میں سواتی سنگھ نے ایک اجلاس سمن ملا ہے۔ اس اجلاس میں تمام کونسلرز و آفیسرز نے شرکت۔ اس اجلاس میں انہوں نے کہا کہ آرمور کو ترقی دینے کے لیے ایک بڑا قومی پرچم لگانے کا اظہار کیا۔ یہ پرچم کنال کے بازو میں کمپاؤنڈ وال بنا کر اس میں یہ ترنگا لگانے کا اظہار کیا، اور کہا کہ مٹن شاپس اور چکن سینٹروں کو ہٹا کر ویکلی مارکیٹ میں منتقل کیا جائے گا۔ رنجن منڈل تاڑبلولی گاؤں میں مرکزی حکومت کی جانب سے دیے جا رہے اجول اسکیم سے 39 افراد میں گیس کنیکشن تقسیم کیے گئے۔ اس پروگرام میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے نئے سرپنچ سویتا نے شرکت کی اور ان کے ہاتھوں یہ تقسیم عمل میں آئی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ اجول اسکیم کے ذریعے غریب افراد میں یہ گیس کنیکشن دیے جا رہے ہیں۔ اس پروگرام میں بی جے پی قائدین و دیگر نے شرکت۔ اندلوائی منڈل موزہ چندرائن پلی میں کل رات 2:30 بجے آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ تفصیل کے مطابق موزہ چندرائن پلی میں ایک ہوٹل میں شارٹ سرکٹ ہوا جس سے آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ اس حادثے میں ہوٹل کا سارا سامان اور 50,000 نقد رقم بھی جل کر خاکستر ہو گئی۔ فائر عملے نے آگ پر قابو پایا۔
اختتام سے قبل نظر ڈالتے ہیڈ لائنز پر۔ شی ٹیمز کی کارکردگی شاندار، کئی شکایتوں کی کامیاب ایکسوی، ایک ماہ کی کارکردگی کی رپورٹ پیش، سی پی کارتکیا کا اجلاس۔ پرامن انتخابات کی تکمیل میں عوام کا اہم رول، تین مرحلوں کے گرام پنچایت انتخابات کی پرامن تکمیل، سی پی نے عوام سیاسی قائدین سے اظہار تشکر کیا۔ ڈویژن 36 میں بلدی مسائل کا انبار، عوام ہر طرح کی بلدی سہولتوں سے محروم، ان کا سوال ہے کہ ہم جواب کس سے طلب کریں۔ بڑا بازار میں ٹریفک کا سنگین مسئلہ، چوراہے پر ٹریفک کانسٹیبل کے خدمات اور سگنل کی تنصیب لازمی، پریشان عوام نے مسئلے کی ایکسوی کا کیا مطالبہ۔ تو یہ تھی خبروں کی تفصیل، مزید خبروں کے ساتھ پھر ملیں گے، دیجئے اجازت، خدا حافظ۔